سبحان اللہ، جزاک اللہ محترم جناب وقار عباس طباطبائی صاحب، بارگاہ مولا قدیر میں، بارگاہ آقا حسین میں، بارگاہ سرکار وفا میں منظوم خراج عقیدت پیش کر رہے تھے محترم جناب وقار عباس طباطبائی صاحب، یقیناً بڑے مرصع اور جامع کلام ہم آپ کی مقدس سماعتوں کے حوالے کر رہے تھے۔ حضرات، جس شاعر کو مجھے آواز دینا ہے، سرکار وفا کا ذکر ہوا، آقا حسین کی بارگاہ میں ذکر ہوا اور ولایت کے جامع میں ڈوبے ہوئے کچھ اشعار آپ کی مقدس سماعتوں کے حوالے کیے۔ آئیے میں چار مصرے بڑے ہی قیمتی غازی عباس کے حوالے سے پیش کرتا ہوں اور اس کے بعد بڑا قیمتی شاعر آپ کی مقدس سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں۔ کیا آپ کیجئے واحد بھائی، اب کیجئے عباس کی ہیبت کا تصور، نہیں عزیزوں، اب کیجئے وقار بھائی، اب کیجئے عباس کی ہیبت کا تصور، پرچھائیں بھی ایک شیر کے پیکر کی طرح ہے۔ اب کیجئے عباس کی ہیبت کا تصور، پرچھائیں بھی ایک شیر کے پیکر کی طرح ہے، پرچھائیں بھی ایک شیر کے پیکر کی طرح ہے۔ او عباس نکل آئے ہیں مشکیزے کو بھر کر، عباس نکل آئے ہیں مشکیزے کو بھر کر، اب نہر نچوڑی ہوئی چادر کی طرح ہے۔ عباس نکل آئے ہیں مشکیزے کو بھر کر، عباس نکل آئے ہیں مشکیزے کو بھر کر، اب نہر نچوڑی ہوئی چادر کی طرح ہے، اب نہر نچوڑی ہوئی چادر کی طرح ہے۔ میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں شعر اہل بیت علی جناب فدوی نقوی صاحب جو کہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا غدیر میں اپنا منظوم خراج عقیدت پیش کریں۔ جب تک
नहीं बंदगी की बात। नारे दुरूद बुलंद फरमाया हजरत अल्लाहुम्मा। जिक्र अली करोगे ना जब तक अजान में अल्लाह भी सुनेगा नहीं बंदगी की बात। ओ कंबर भी है गुलाम जनाबे अमीर के, ओ जिब्रील के लबों पा भी है नौकरी की बात। जिब्रील के लबों पा भी है नौकरी की बात। बिनाई तो गंवाते हैं आँखों की हाफिजीन, बिनाई तो गंवाते हैं आँखों की हाफिजीन। आती नहीं समझ मगर रोशनी की बात। बिनाई तो गंवाते हैं आँखों की हाफिजीन। आती नहीं समझ रोशनी की बात। रोना है यारे गार का मुफ्ती के सामने, रोना है यारे मुफ्ती के सामने। ओ फतवे वो हमको देता है ये है हंसी की बात। रोना के सामने फतवे वो हमको देता है ये है हंसी की बात। तबलीग गर न करते पयंबर गदीर में, तबलीग गर न करते पयंबर गदीर में, हो जाती खत्म दीन से पैगंबरी की बात।
کرتے پیمبر غدیر میں ہو جاتی ختم دین سے پیغمبری کی بات اتاری رہی میں سقیفہ ہے وہ مقام تاریخ گم رہی میں سقیفہ رہے زنوں نے مل کے جہاں رہے بری کی بات تاریخ گم رہی میں سقیفہ رہے زنوں نے مل کے جہاں رہے بری کی بات آخری شعر و مقطع اس سے پہلے سب لوگ مل کے نعرہ تکبیر بلند فرمائیں اللہم آخری شعر و مقطع کہ عیسیٰ تو ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے رہے عیسیٰ تو ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے رہے او مولا کی ٹھوکروں رہی زندگی کی بات عیسیٰ تو ہاتھ اٹھا کے دعا مقتا بھی سماعت فرمائیں کہ مولا سے مانگتا ہوں کبھی سیدہ سے بھی مولا سے مانگتا ہوں کبھی سیدہ فدوی فقط یہی ہے میری شاعری کی بات مولا سے مانگتا ہوں کبھی سیدہ سے بھی فدوی فقط یہی ہے میری شاعری